بسم اللہ الرحمن الرحیم. کوشش ہوگی کہ وہ نیکیاں جن کا اللہ کے ذات سے تعلق ہے اللہ کے حقوق سے، اور وہ جن کا بندوں کے حقوق سے، دونوں کو ساتھ ساتھ لے کے چلتا رہوں، تاکہ شریعت میں دونوں ہیں نا، حقوق اللہ بھی ہیں اور حقوق العباد بھی ہیں. تو کل جو بات کی تھی والدین کے بارے میں، وہ حقوق العباد سے متعلق تھی. قرآن مجید میں ایک نیکی جس پہ بہت زور دیا گیا ہے، وہ ہے ذکر اللہ کی کثرت. جس خالق نے بنایا، جس نے پیدا کیا، وہ چاہتا ہے کہ یہ زبان سے بھی مجھے یاد کرتے رہیں، زبان سے بھی مجھے یاد کریں. ہم جب نماز پڑھتے ہیں کہتے ہیں سمیع اللہ لمن حمیدہ، کیا مطلب؟ اللہ نے اس کی سن لی جس نے اللہ کی تعریف کی. پھر اس کے بعد کہتے ہیں ربنا لك الحمد، اے ہمارے رب تیرے ہی لیے تعریف ہے. تو اللہ چاہتے ہیں کہ میرے بندے میری تعریف کریں. اللہ محتاج نہیں ہے، محتاج کوئی بھی نہ کرے تو اللہ کے خزانے میں کچھ بھی کمی نہیں آتی، اور بہت ہے تعریف کرنے کے لیے اللہ کی. لیکن اللہ کو انسانوں سے محبت ہے، تو وہ چاہتے ہیں کہ یہ اچھے کاموں میں ان کی زبان مشغول رہے، اپنے رب کو پہچانے، اس کو زبان سے یاد کیا کریں، ویسے بھی یاد کریں زبان سے بھی. تو اس لیے قرآن مجید میں ذکر اللہ کی بہت فضیلت ہے. یذکرون اللہ قیاما وقعودا، اہل ایمان بیٹھے ہوئے، لیٹے ہوئے، چلتے پھرتے، ہر حال میں اللہ کا ذکر کرتے ہیں. ایک حدیث میں آتا ہے لا یزال لسانک رطبا من ذکر اللہ، تمہاری زبان ہر وقت اللہ کے ذکر سے تر رہنی چاہیے. تو ایک تو یہ ہے کہ ہر وقت جب فارغ بیٹھا ہوں انسان ذکر کرے. اب یہ ہر ایک کے بس میں نہیں ہوتا، مشکل بھی ہوتا ہے. تو حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف قسم کے اذکار بتائے ہیں مختلف وقتوں میں. تو کم از کم ان اوقات کی پابندی کے ساتھ وہ ذکر کر لینا چاہیے تاکہ کچھ فضیلت حاصل ہو جائے. تو میں آج دو ذکر بتاؤں گا جن کی حدیث میں بہت زیادہ فضیلت ہے، اور وہ ہر مسلمان کو اس کا معمول بنا لینا چاہیے. حدیث میں آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لَأَنْ أَقُولَ سُبْحَانَ اللَّهِ وَالْحَمْدُ لِلَّهِ وَلَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهُ وَاللَّهُ أَكْبَرُ أَحَبُّ إِلَيَّ مِمَّا طَلَعَتِ الشَّمْسِ. فرمائے یہ کلمہ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، یہ کلمہ مجھے سورج زمین پر جتنی بھی چیزوں پہ طلوع ہوتا ہے ان تمام چیزوں سے زیادہ محبوب ہے مجھے. سورج تو ہر چیز پہ طلوع ہوتا ہے، یعنی مطلب کہ دنیا کی ہر چیز سے زیادہ مجھے یہ کلمہ محبوب ہے. تو ہمت ہو تو 100 دفعہ صبح اور 100 دفعہ شام کو اس کلمے کا معمول بنا لینا چاہیے. اس کے لیے کوئی بہت زیادہ ہمت بھی نہیں چاہیے، اس سے بڑے بڑے کاموں کی ہمت ہے آج کل. تو یہ تو بہت ہلکا کلمہ ہے زبان پہ. دوسرا ایک اور حدیث میں آتا ہے یہ نہ ہو تو وہ دوسرا یاد کر لیں، اس کی بہت فضیلت ہے. حدیث میں آتا ہے جس شخص نے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له له الملک وله الحمد وهو على كل شيء قدیر، یہ کلمہ جس نے صبح 100 دفعہ پڑھا تو اس کے اعمال میں 100 نیکیاں لکھی جائیں گی. کتبت له 100 حسنہ وَمُحِيَتْ عَنْهُ 100 حَسَنَا، 100 گناہ معاف ہوں گے. وَكَانَتْ لَهُ حِرْزًا مِّنَ الشَّيْطَانِ فِي يَوْمِهِ كُلِّهِ أَوْ كَمَا قَالَ صلی اللہ علیہ وسلم، سارا دن اس کی شیطان سے حفاظت رہے گی. اور فرمایا کہ اتنا ثواب جیسے 10 غلام آزاد کیے اس نے، اتنا ثواب. اور دوسری روایت میں فرمایا وَلَمْ يَأْتِ أَحَدٌ بِأَفْضَلَ مِنْهُ إِلَّا رَجُلٌ عَمِلَ أَكْثَرَ مِنْهُ، اس دن کوئی شخص اس سے زیادہ نیکیاں نہیں کما سکتا مگر وہ جس نے اس سے بھی زیادہ مرتبہ اس کلمے کو پڑھا ہو، کوئی اس سے نیکیوں میں آگے نہیں بڑھ سکتا. تو 100 دفعہ یہ کلمہ، اس کی فضیلت اتنی زیادہ کیوں ہے؟ اس میں اللہ کی توحید کا اعتراف ہے. اور ان کلمات کے معنی بھی ذہن میں رکھ کے پڑھا کریں ان کو، فائدہ پورا جب ہی ہوتا ہے جب معنی اور مفہوم انسان ذہن میں رکھے. لا الہ الا اللہ، کوئی عبادت کے لائق نہیں سوائے اللہ کے. عبادت میں سب کچھ آ گیا، کوئی مشکل کشا نہیں،
کوئی حاجت روا نہیں، نہ کوئی نبی مشکل کشا، نہ کوئی نبی حاجت روا. آج لوگ بتوں کو، مسلمان جو ہے نا وہ پیغمبروں کو اللہ کے ساتھ شریک کر رہے ہیں. تو لا الہ کوئی بھی نہیں ہے، الوہیت میں، عبادت میں، سب کچھ کر گزرنے میں، علا کل شیء قدیر ہونے میں اللہ کے ساتھ کوئی بھی شریک نہیں ہے، نہ کوئی نبی. تو ہم محتاج ہیں، نبی بھی محتاج تھے، ہم بھی محتاج ہیں، سب کے سب کس کے محتاج ہیں؟ اللہ کے. تو اللہ خود ہماری زبان سے یہ سننا چاہتے ہیں کہ میری الوہیت کا اعتراف کرو. تو میں ترجمہ کر دیتا ہوں اس کلمات کا، لا الہ الا اللہ، کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے، کوئی پکار کے لائق. پکار کا مطلب یا رسول اللہ مدد نہیں کہو، صرف یا اللہ مدد، پکار کا یہ مطلب ہوتا ہے، صرف اللہ کو پکاریں گے. تو لا الہ الا اللہ، کوئی پکار کے لائق نہیں ہے سوائے اللہ کے. لا الہ الا اللہ وحدہ، وہ اکیلا ہے. لا شریک لہ، اس کے ساتھ ان صفات میں کوئی بھی شریک نہیں ہے. لہ الملک، صرف اسی کے لیے بادشاہی ہے. ولہ الحمد، صرف اسی کے لیے تعریف ہے. وہو علی کل شیء قدیر، اور وہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے. جب معنی اور مفہوم ذہن میں رکھے گا انسان اور اس جذبے سے پڑھے گا تو اس کے دل میں اللہ کی بڑائی بیٹھے گی. اسے پھر یہ جو ہر وقت دنیا کے پیچھے بھاگتا رہتا ہے نا، ہر وقت دنیا کے پیچھے بھاگتا رہتا ہے، تو دنیا کی محبت کم ہوگی، اللہ کی کبریائی دل میں آئے گی، اللہ کی کچھ تھوڑی تھوڑی محبت پیدا ہونا شروع ہو جائے گی. تو علماء نے لکھا ہے کہ جب انسان اللہ کا ذکر کرتا ہے تو آہستہ آہستہ اس کو پتہ بھی نہیں ہوتا، اس کے دل میں اللہ کی محبت پیدا ہونا شروع ہو جاتی. بہت دنوں کے بعد اسے پتہ چلتا ہے کہ میرے دل کی کایا پلٹ چکی ہے. اس کی مثال دیتے ہیں جیسے پتھر پہ پانی کا قطرہ ٹپکتا رہے نا، اب روز اگر کوئی دیکھے گا کہ بھئی اس پانی نے کتنا پتھر میں سوراخ کیا تو وہ تو نظر ہی نہیں آئے گا، یعنی کچھ بھی نہیں ہو رہا. لیکن چند سالوں کے بعد جا کے پتہ چلے گا کہ اس بڑی چٹان میں اس نے بہت بڑا سوراخ کر دیا ہے پانی نے. تو اسی طرح جب انسان اللہ کی حمد کرتا ہے، بار بار وہ کلمہ دہراتا ہے، زبان سے 100 دفعہ دہرائے گا ایک ہی وقت میں، تو لا شعوری طور پر اس کے دل میں اللہ کی بڑائی اور اللہ کی محبت بیٹھے گی، اسے پتہ بھی نہیں چلے گا، بیٹھتی رہے گی. اور کیا فائدے ہوئے؟ جلدی سے خلاصہ سنا دیتا ہوں کہ پہلا فائدہ، شیطان سے حفاظت ہو جائے گی. کوئی شخص اس سے بہترین عمل نہیں لے کے آ سکتا، اور 10 غلاموں کو آزاد کرنے کا ثواب ہوگا. شیطان میں یہ جنات داخل ہیں. لوگ کہتے ہیں نا، آسیب آ گیا، جن آ گیا، چڑیل آ گئی، بھوت آ گیا. تو اللہ کے نبی نے جو عمل بتایا ہے وہ سمجھ میں نہیں آتا، وہ عاملوں کے پاس ہی جا کے گھستے رہیں گے بیٹھ. میں بتاتا ہوں نا کہ عامل جن عامل کے تابع نہیں ہوتا، عاملوں پہ جنات مسلط ہوتے ہیں، ان میں اتنا دم نہیں ہوتا کہ یہ کسی جن ون سے کام لیں. جن ان سے کام لے رہے ہوتے ہیں اور ہم ان جیسے محتاجوں کے پاس جا کے اپنے مسائل پیش کر رہے ہوتے ہیں. تو اللہ کے نبی نے جو عمل بتایا ہے اس میں جنات سے بھی حفاظت ہے. یہ عمل کرنا کس وقت چاہیے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صبح اور شام. کس وقت کرنا چاہیے؟ صبح اور شام. علماء نے لکھا ہے کہ سب سے بہترین وقت، دوسری احادیث کو بھی ملایا جائے تو، فجر کی نماز کے بعد. خواتین بھی کر سکتی ہیں گھروں میں، جہاں نماز پڑھنی ہے مصلے پہ کوئی پہلے سے یاداشت رکھ دیں، پرچی وغیرہ، ورنہ بھول جائیں گی. کوئی یاداشت رکھ دی، مرد تو نہیں رکھ سکتا اس نے مسجد میں نماز پڑھنی ہے، وہ دوسروں کو دیکھ کے اسے یاد آ جائے گا. تو جہاں انسان فجر کی نماز پڑھے سب سے بہتر کیا ہے؟ وہیں بیٹھے بیٹھے یہ وظیفہ پڑھے، اس کی زیادہ فضیلت. یہ مشکل ہو، کوئی کام ہو یا کوئی مسئلہ ہے تو چلتے پھرتے کر لے، یہ دوسرے درجے میں. سمجھ میں آ رہی ہے نا بات؟ یہ بھی مشکل ہو تو جس وقت ٹائم ملے، زوال سے پہلے پہلے، 12 بجے سے پہلے پہلے، کسی بھی وقت ٹائم کرے تو 100 کی گنتی پوری کر لے کسی طریقے سے. اور شام کی تسبیح عصر کے بعد یا مغرب کے بعد، اس میں بھی افضل یہ ہے کہ عصر کی نماز جہاں پڑھی وہیں بیٹھے بیٹھے، نہیں تو جہاں مغرب کی نماز پڑھی، نہیں تو جیسے ممکن ہو، بس میں، گاڑی میں، پیدل، جس طرح ممکن ہو ان کو پورا کر لے. کوئی مشکل نہیں ہے، 100 دفعہ صبح 100 دفعہ شام. اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک.